یہ بھی دعا کے لیے لکھا ہے، غالباً یہ بھی دعا کے لیے ہے. بعض لوگوں کا خیال ہے کہ عذاب قبر نہیں ہے، جب جائیں گے تو پتہ چلے گا ہے کہ نہیں. یہ بابا بعد میں کروں گا. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، الحمد للہ رب العالمین. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم فارج الهم كاشف الغم مجيب دعوة المضطرين، رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. ارحمنا رحمتا تغنینا بها عن رحمت من سواك. اے اللہ ہم سب کی حاجات پوری فرما، اے اللہ ہم سب کی حاجتیں مرادیں ضرورتیں پوری فرما، اے اللہ ہم سب کی مشکلات مصیبتیں بیماریاں قرض دور فرما. جن جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے اے اللہ ان سب کی حاجتیں پوری فرما. وصلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. آمین برحمتک یا ارحم.